औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 23, 24, 25। वक़ज़ा और फैसला कर दिया रब्बू का तेरे रब ने अल्लाह के ना ताबुदू तुम इबादत करो इल्ला मगर इयाहू सिर्फ उसी की, वबिल वालिदैन और वालिदैन के साथ एहसानन एहसान करो। इम्मा अगर वो यबलुगन्ना पहुँचे इंदा का तेरे पास अलकिबरा बुढ़ापे को, अहदुहुमा उनमें से एक, ओ किलाहुमा या दोनों, फला तो ना तकुल तुम कहो लहुमा उन दोनों को उफ़िन उफ़, वला तनहरहुमा और ना तुम उनको झिड़को, वकुल लहुमा और कहो उन दोनों से कौलन बात करीमा इज्जत वाली, वख्फिज और झुका कर रखो लहुमा उन दोनों के लिए जनाहा अपने बाजू अज़ुल्ली आजजी के साथ मिनर रहमती रहमत से, वकुल और कहो रब्बिर हमहुमा ए मेरे रब इन दोनों पर रहम फरमा, कमा जैसा कि रब्बा यानी इन दोनों ने परवरिश की मेरी सगीरा बचपन में जब मैं छोटा था। रब्बुकुम तुम्हारा रब आलमू ज्यादा जानता है बिमा जो फी नफूसिकुम तुम्हारे दिलों में है। इन तकूनु अगर हो तुम सालिहीना नेक, अगर होगे तुम नेक, फ़इन्नहु तो यकीनन काना वो है लिल अव्वाबीना रजू करने वालों के लिए गफूरा बख्शिश फरमाने वाला। वक़ज़ा रब्बू का अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्या और फैसला कर दिया तेरे रब ने कि ना तुम इबादत करो मगर उसी की। कज़ा क़ाफ ज़ाद या कज़ी लफ्ज़ी मायनी है फैसला करना। इसके अलावा ये लफ्ज़ हुक्म देने के मायनों में भी इस्तेमाल होता है। ऐसा हुक्म जो लाजिम हो, कतई हो, पक्की बात जिसमें कोई शक ही ना हो। फरमाया अल्लाह ने कतई हुक्म दे दिया है, आखिरी बात कर दी है कि ना तुम इबादत करो मगर सिर्फ उसी की। अल्लाह के सिवा किसी को सजदा ना करो, किसी और से दुआ ना करो, किसी और से मदद तलब ना करो, किसी दूसरे को हाजत रवा और मुश्किल कुशा ना मानो। यानी दर हकीकत शिर्क से मना किया गया है। शिर्क क्या है? अल्लाह से बढ़कर किसी और हस्ती से मोहब्बत करना, अल्लाह के मुकाबले में उसकी बात को मानना, अल्लाह को छोड़कर दूसरों को अहमियत देना, ये सब शिर्क में आ जाता है। और शिर्क को अल्लाह ने माफ नहीं करना। बाकी गुनाह अल्लाह ने फरमाया कि मैं जिसके लिए चाहूंगा बख्श दूंगा, लेकिन शिर्क अल्लाह ताला ने किसी के लिए नहीं माफ करना। शिर्क का मतलब होता है शरीक करना, बराबरी का दर्जा देना, अल्लाह की हुकूमत में दूसरों को बराबर का शरीक ठहराना। मसलन रोजी अल्लाह देता है, मगर कोई कह दे कि हमारे ये पीर साहब भी रोजी देते हैं, ठीक है अल्लाह भी देता है, अल्लाह को भी वो मानते हैं, लेकिन चाहे अल्लाह से मांग लो चाहे पीर साहब से मांग लो, ये शिर्क है। अल्लाह के साथ साथ ये भी ये काम करने पर कादिर हैं। या कोई ये कहे कि औलाद अल्लाह भी देता है और साथ साथ हमारे बुत भी देते हैं, वो भी इस चीज पर कादिर हैं। इसी तरह बाकी चीजों के लिए भी आता है। तो अल्लाह ताला को गजबनाक करती हैं ये बातें कि अल्लाह की बादशाहत में कोई और शामिल हो। सारी कायनात अल्लाह ताला की तख्लीक करता है और अल्लाह इतना ताकतवर है कि खुद अल्लाह ताला ने कायनात को बनाने के लिए कुछ किया नहीं, सिर्फ कुन कहा और हर चीज तैयार हो गई। अब अल्लाह ताला ने अपनी पहचान के लिए, अपनी शनाख्त के लिए, अपने आप को मनवाने के लिए एक मखलूक पैदा की जो जाने कि अल्लाह ताला है क्या, कि अल्लाह ताला कितना ताकतवर है, हर चीज उसके कब्जा कुदरत में है। सोचने की बात है ना कि अल्लाह की जात फिर किस तरह की होगी। अल्लाह ने अपना आप नहीं शो किया, किसी को नहीं दिखाया कि अल्लाह ताला है कैसा, बस अपना कलाम में वही करके अपनी सिफात के बारे में अल्लाह ताला ने बताया है। फरिश्ते के जरिए जो हमें किताबें नाज़िल हुई उसमें अल्लाह ताला की सिफात पूरे कुरान में और बाकी जो किताबें पहले आई थी तो रात इंजील वगैरह, अल्लाह ताला की सिफात ही बयान की गई है ना, तो इनसे हमें अल्लाह ताला के बारे में नॉलेज मिलता है। वैसे अल्लाह ताला को देखा तो किसी ने नहीं है, लिहाजा अल्लाह ताला चाहता है कि हम उसी से मोहब्बत करें, उसी से मदद तलब करें, उसी की इबादत करें, और सबसे बढ़कर ये कि उसके साथ किसी दूसरे को शरीक ना करें, उसके बराबर, उसके हमसर ना समझें। सूरत इखलास में अल्लाह ताला ने अपने बारे में बहुत डिटेल के साथ हर चीज़ बता दी है कि अल्लाह अकेला है, यकता है, उसके आगे पीछे कोई नहीं है, ना औलाद है, ना बीवी बच्चे, ना माँ बाप, ना बहन भाई, कोई फैमिली नहीं है। अल्लाह कैसे वजूद में आया कोई नहीं जानता, हाँ अल्लाह ने बताया है। ये गैर ज़रूरी सवाल है। हम बस इतना जानते हैं कि अल्लाह हमेशा से है और हमेशा रहेगा, उसका कोई हम पल्ला नहीं है, कोई उसकी टक्कर का नहीं है, कोई उसकी बराबरी करने वाला नहीं है। आयत का अगले हिस्से में वबिल वालिदैनी एहसानन, और वालिदैन के साथ एहसान करो। अल्लाह ताला ने अपने जिक्र के फौरन बाद वालिदैन का जिक्र किया है।
جیسے اللہ کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا جاتا ہے نا قرآن پاک میں، اطیع اللہ و اطیع الرسول، اسی طرح قرآن پاک میں کئی مقامات پر جہاں اللہ نے اپنا ذکر فرمایا ہے وہاں پر ساتھ ہی والدین کا ذکر فرمایا ہے۔ اللہ نے اپنی عبادت کے ساتھ ساتھ والدین کا حق ادا کرنے کا بھی حکم دیا ہے۔ اس سے والدین کی امپورٹنس کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ کتنے اہم ہیں والدین، ان کو غیر اہم نہ سمجھو، انہیں اہمیت دو۔ اگر آخرت میں بخشش چاہتے ہو تو اللہ کے بعد والدین کو اہمیت دو۔ یہی بات میں اپنے بچوں سے بھی کہتی ہوں کہ دیکھو والدین کی کتنی اہمیت ہے، اور تم لوگ مجھے تنگ نہ کیا کرو، ستایا نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ نے جہاں اپنا ذکر کیا نا، اپنے ساتھ ساتھ اللہ نے قرآن کی بہت ساری جگہ پر اللہ تعالیٰ نے بالکل اپنے ساتھ جو ہے نا والدین کا بھی ذکر کیا ہے، تو لہٰذا میری ہر بات مانا کرو۔ وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانًا، والدین کے ساتھ احسان کرو۔ احسان عدل سے اگلا درجہ ہوتا ہے۔ عدل ہوتا ہے برابری، جیسا آپ کے ساتھ سلوک کیا گیا ویسا ہی سلوک واپس کر دینا، یعنی والدین نے ہمارے ساتھ اچھا کیا ہے، جواب میں ہم بھی ان کے ساتھ اچھا ہی کریں۔ اور احسان جو ہوتا ہے وہ اگلا درجہ ہوتا ہے کہ اگر کسی نے آپ کے ساتھ اچھا سلوک نہیں بھی کیا مگر پھر بھی آپ نے اس کے ساتھ اچھا ہی سلوک کرنا ہے۔ اسلام ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ اگر کسی کے والدین نے بچپن میں اس کے ساتھ تھوڑا اس کو اگنور کیا، جیسے کئی مائیں ہوتی ہیں جاب کرتی ہیں، وہ اتنا ٹائم نہیں دیتی ہیں، صبح چلی گئیں، پھر گھر میں میڈز وغیرہ ہوتی ہیں، انہوں نے کھانا پینا دے دیا، تو بچوں کے دل میں یہ کمیاں رہ جاتی ہیں کہ ہماری ماں باپ نے اس طرح سے ہمارے ساتھ پیار نہیں کیا یا اتنی توجہ نہیں دی۔ لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ماں باپ کے ساتھ آپ نے احسان کے درجے پہ جا کے ان کے ساتھ نیکیاں کرنی، یہ نہیں سوچنا کہ انہوں نے تو ہمارے ساتھ اس طرح سے نہیں کیا۔ اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما، اگر پہنچے تیرے پاس بڑھاپے کو ان میں سے ایک یا دونوں، یعنی بڑھاپے کی عمر تک پہنچتے ہوئے ایک فوت ہو چکا ہو اور صرف ایک ہی باقی بچا ہو، تو ایک تو تنہائی اس کا مقدر ہوگی اور دوسرا بڑھاپا، یا اگر وہ دونوں زندہ ہوں بڑھاپے کی عمر میں بوڑھے ہوں تو ان کی خدمت کے ذریعے جنت کماؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بد نصیب ہے وہ شخص جس نے اپنے ماں باپ میں سے دونوں یا ایک کو بڑھاپے میں پایا اور خدمت کر کے جنت میں داخل نہ ہوا، ایسے شخص کو بدبخت کہا گیا ہے۔ والدین کی خدمت میں جنت کی ضمانت دے دی گئی ہے، کتنا زیادہ ثواب لکھ دیا گیا ہے۔ ماں کے قدموں تلے جنت ہے اور باپ جنت کا دروازہ ہے، باپ کی خوشنودی خدا کی خوشنودی ہے، لہٰذا ادھر ادھر سر مارنے کے بجائے جن کے ماں باپ زندہ ہیں نا انہیں چاہیے کہ خدمت کر کے جنت حاصل کر لیں۔ کچھ ایسے لوگ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ویسے تو بڑے نیک کام کر رہے ہوتے ہیں، لوگوں کو دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے ہوتے ہیں، دین کے لیکچر دے رہے ہوتے ہیں، مگر خود ان کا حال یہ ہوتا ہے کہ اپنے والدین کو گھر سے نکالا ہوتا ہے اور باہر جان کھپا رہے ہوتے ہیں، جنت کو ڈھونڈتے پھرتے ہیں، حالانکہ جنت تو ماں کے قدموں تلے ہے۔ اگر گھر میں بیٹھ کر والدین کی خدمت سے جنت حاصل کر لیں تو اس سے بہتر کیا چیز ہے۔ والدین کی خدمت تو جہاد سے بھی زیادہ ضروری ہے۔ ایک مرتبہ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہاد میں جانا چاہتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی والدہ کی خدمت کریں، آپ کو برابر ہی ثواب ملے گا جہاد میں جانے کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں لے کر جانے سے منع فرما دیا، کہا یہ زیادہ ضروری ہے، آپ کی والدہ کو آپ کی زیادہ ضرورت ہے کیونکہ وہ بوڑھی ہیں، محتاج ہیں۔ اس لیے ان باتوں سے پتہ چلتا ہے کہ والدین کی خدمت سے ضروری اور کوئی چیز نہیں ہے۔ اللہ کے بعد والدین کے ساتھ احسان کرنا چاہیے۔ آگے اما یبلغن عندک، اگر وہ پہنچے تیرے پاس۔ پہنچے تیرے پاس کا کیا مطلب ہے کہ تیرے زیر کفالت ہوں، تیری نگہداشت میں ہوں، یا یوں کہیں کہ تیرے گھر میں پہنچے۔ یعنی پہلے تو والدین جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں والدین کے اپنے اپنے گھر ہوتے ہیں، پھر جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو ماں باپ جو ہوتے ہیں بچوں کے ساتھ جا کے رہنا شروع کر دیتے ہیں، جائیداد کی تقسیم ہو جاتی ہے، گھر بچوں میں بٹ جاتا ہے، تو پھر ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ مجبور ہو جاتے ہیں اولاد کے ساتھ رہنے پہ، اور وہ بوڑھے بھی ہو چکے ہوتے ہیں، بچوں کے محتاج ہو جاتے ہیں۔ تو فرمایا جا رہا ہے اگر وہ پہنچیں تیرے پاس تیرے گھر میں، یعنی پہنچیں بڑھاپے کی عمر میں دونوں یا ان میں سے ایک، فلا تقل لہما اف، تو نہ تم کہو ان دونوں کو اف۔ اف کلمہ کراہت ہے، ناپسندیدگی کا اظہار کے لیے بولا جاتا ہے، دل کی تنگی کا اظہار کرتا ہے، اپنے جذبات کے اظہار کا مختصر لفظ جو اندرونی تنگی و بیزاری کی کیفیت کو بیان کرتا ہے نا، یہ اف ہوتا ہے۔ اور اف سے مراد قلت، حقارت اور نفرت ہے۔ لغت کے اعتبار سے ناخن کے اندر جو میل پھنسی ہوئی ہوتی ہے نا، اور کان کے اندر پھنسی ہوئی جو میل ہوتی ہے وہ بھی اف کہلاتی ہے، ان کے لیے بھی اف کا ہی لفظ استعمال ہوتا ہے۔ جو تھوڑا بھی ہے اور ناپسندیدہ بھی ہے، پوری باڈی میں سے ناخن کی میل کتنی سی ہوتی ہے، ذرا سی ہوتی ہے نا،
تو لیکن ناپسندیدہ تو ہے نا. فرمایا حقارت کا ادنا سا شائبہ بھی ظاہر نہ کرو والدین کے معاملے میں. ناخنوں کی میل کے برابر بھی تھوڑا سا برا رویہ، تھوڑی سی بد اخلاقی، بدتمیزی، بد زبانی نہ کرو. خود سوچیں کہ پوری باڈی میں ناخن کی میل کیا چیز ہوتی ہے. تو اف جو ہے نا وہ بھی صرف اتنا، جیسے کوئی لمبے لمبے جملے نہیں کہنے ماں باپ کو، صرف ایک اف بھی نہیں کہنا، منہ بھی نہیں بنانا کہ صرف منہ بنانے سے بھی منع کیا گیا. اللہ نے اف کہنے سے بھی روک دیا، بجائے یہ کہ کوئی بڑی بات کہہ دیں. ولا تنہرہما، اور نہ تم ڈانٹو ان کو. نون ہے رے نہر، نہر کہتے ہیں سخت ڈانٹ کو. شاؤٹ کرنا، چلانا، جھڑکنا، زور سے بولنا، ان سب سے منع فرمایا گیا ہے. کیونکہ بڑھاپے میں والدین ذہنی طور پر کمزور ہوتے ہیں، وہ بچے بن جاتے ہیں، ایک ہی بات بار بار دہرائی جاتے ہیں، پھر ان کو اونچا بھی سنائی دینے لگ جاتا ہے، باتوں کو بار بار پوچھتے ہیں، دکھائی بھی کم دینے لگ جاتا ہے، ان کی طبیعت میں ایک چڑچڑا پن ہوتا ہے. بڑھاپا تو خود ایک بیماری ہے. کچھ بزرگ اس عمر میں ہائپر ہو جاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑنے جھگڑنے لگتے ہیں. اس کے برعکس کچھ بزرگ اپنی اولاد کے ہاتھوں ڈرے اور سہمے رہتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر رونے لگتے ہیں. ان کو لگتا ہے کہ ہم بوجھ ہیں. تو اولاد کو چاہیے کہ والدین کو یہ احساس نہ ہونے دیں کہ وہ بوجھ ہیں، بلکہ اپنے لیے اعزاز سمجھیں کہ اللہ نے ان کے ذریعے سے تو جنت کمانے کا انہیں موقع دیا ہے. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، آگے فرمایا اور کہو ان دونوں سے نرم بات، عزت والی بات، اچھی بات، مہذب بات کرو. اس طرح بات کرو جیسے کوئی انتہائی تمیز سے، تہذیب سے، مہذب انداز سے بات کی جاتی ہے. ماں باپ کے سامنے ہمارا رویہ ایسا ہونا چاہیے. اس آیت میں دو چیزیں اکٹھی کی گئی ہیں. نمبر ایک اللہ کی عبادت، نمبر دو والدین کے ساتھ حسن سلوک. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے بعد ہم پر سب سے بڑا حق والدین کا ہے، باقی سارے رشتے پیچھے رہ جائیں گے، سب سے اوپر والدین ہوں گے. ایک اور جگہ قرآن پاک میں آتا ہے وَنِشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ، شکر گزار بنو میرے اور اپنے والدین کے. سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک تابعی ہیں. تابعی کون ہوتا ہے؟ صحابہ کا پیروکار، جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈائریکٹ دیکھا نہ ہو، ان سے تعلیم حاصل نہ کی ہو، بلکہ وہ کسی صحابی سے انہوں نے یہ ساری جو تعلیمات ہیں وہ لی ہوں. تو سعید بن مسیب کا بڑا نام ہے. فرماتے ہیں اسی آیت کی تفسیر کرتے ہوئے کہ ماں باپ کے ساتھ اس طرح پیش آؤ جیسے کوئی قصوروار اپنے بدخو آقا سے بات کرتا ہے، ڈرے ہوئے، دبے ہوئے لہجے میں، عاجزی کے ساتھ، بڑی تمیز کے ساتھ. یہ ہمارے صحابہ کی تعلیمات تھی. مجاہد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ماں باپ بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو ان سے گھن نہ کرو، نفرت نہ کرو، یعنی گھن نہ آئے تمہیں. اگر وہ اس حالت میں ہو کہ اپنے جوگے نہ ہو، پیشاب پخانے کی سمیل آتی ہو ان سے، تو کراہت نہ کرو بلکہ نرمی سے پیش آؤ. ان کی زندگی پہلے ہی بڑی مشکل ہے، اس کو مزید مشکل نہ بناؤ. آج کل تو جو نیو جنریشن ہے وہ اولڈ ایج ہوم وغیرہ بھی بن گئے ہیں، تو بچے کئی لوگ ہوتے ہیں جو اپنی زندگی آرام سے گزارنے کے لیے والدین کو وہاں داخل کرواتے ہیں اور پھر ملنے بھی نہیں جاتے بہت بہت ٹائم تک، بس پیسے بھیج دیتے ہیں، خود نہیں ملتے. جس عمر میں والدین کو زیادہ ضرورت ہوتی ہے تو اولاد ان کو اس عمر میں تنہا چھوڑ دیتی ہے تاکہ ان کی لائف ڈسٹرب نہ ہو. جب جنت کمانے کا ٹائم آتا ہے تو اولاد کو اپنے سکون کی پڑ جاتی ہے. پھر جیسا کریں گے اپنے ساتھ ویسا ہی ہوگا ان کے ساتھ، جیسی کرنی ویسی بھرنی. یہ اولڈ ایج ہوم والا میں آپ کو ایک قصہ سناتی ہوں. میں نے ایک دفعہ شاید کسی رسالے میں پڑھا تھا کہ ایک ماں، اس کا بیٹا اس کو، ماں کا بیٹا اس کو چھوڑ آتا ہے اولڈ ایج ہوم میں. تو وہ جب کافی ٹائم کے بعد اس کو ملنے کے لیے جاتا ہے تو وہ کہتی ہے کہ بیٹا یہاں پر پنکھے لگوا دو. تو ظاہر تو یہی لگتا ہے کہ شاید ماں کو گرمی لگی ہے یا کیا. تو وہ کہتی ہے کہ بیٹا میں نے تو برداشت کر لیا، میرا تو ٹائم گزر گیا، آخری ٹائم ہی ہوتا ہے ماں کا. تو کہتی ہے کہ تم سے نہیں برداشت ہونا، یعنی تم سے نہیں رہا جاتا، تم سے گرمی نہیں برداشت ہونی، جو تم نے میرے ساتھ سلوک کیا تمہاری بھی اولاد نے تمہارے ساتھ یہی کرنا ہے. تو تم ٹائم سے ابھی اپنی جوانی میں یہاں پنکھے لگا دو تاکہ جب تم یہاں پر آؤ تو تم سے اتنی گرمی دیکھی نہیں جانی. اور ایسے ہی ہوتا ہے. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، آگے اللہ نے فرمایا اور جھکا دو ان دونوں کے لیے اپنے بازو عاجزی کے ساتھ، رحمت سے، شفقت سے. انہیں سہارا دینے کے لیے ان کے آگے جھک جاؤ، یہ بھی مطلب ہے اس کا. یعنی ان کے سامنے جھک کر رہو، اپنا سر بھی جو ہے تھوڑا سا جھکا کے رکھو. جب ان سے بات کرتے ہو اپنے کندھے جھکا کر رکھا کرو، اکڑ کر کھڑے نہ ہو ان کے سامنے کہ وہ آپ کو طاقتور دیکھ کر گھبرا جائیں اور اپنی جو بھی وہ بات بیان کرنا چاہ رہے تھے، جو وہ حاجت آپ سے بیان کرنا چاہ رہے تھے، وہ خاموش ہی ہو جائیں، چپ ہی کر جائیں. اس لیے فزیکلی اپنا جو پوسچر ہے نا وہ جھکا ہوا رکھو ان کے سامنے عاجزی کے ساتھ.
वकुल रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, और कहो ए मेरे रब इन पर रहम फरमा जैसा कि उन्होंने बचपन में मेरी परवरिश की। रब्बा यानी होता है परवरिश की मेरी, रब रे बे पालना, परवरिश करना, यानी जिस तरह इन दोनों ने रहमत की मुझ पर, नरमी के साथ इन्होंने मुझे पाला था मेरे बचपन में, इस तरह अल्लाह ताला तू इनकी हालत पर भी रहम फरमा। चाहे वो फोत हो गए हों तो भी वो जहाँ भी मौजूद होते हैं उनके लिए भी दुआ करनी चाहिए कि इनकी जो भी हालत है उस पर रहम फरमा, और जो जिंदा हैं बेचारे बुढ़ापे में कैसे अपनी जिंदगी गुजार रहे होते हैं दिन रात, उनको देख देख कर तरस आ रहा होता है, तो फिर भी उनके लिए दुआ यही करनी चाहिए, अल्लाह इनकी जो हालत है इन पर रहम फरमा, इनके लिए आसानियां कर दे। पिछली आयत में वालिदैन के साथ हुस्न सलूक और नरमी से बात का हुक्म दिया गया और उफ कहने और झिड़कने से मना फरमाया गया। इस आयत में उनके सामने झुके रहने का हुक्म दिया गया, आजिज़ी के साथ, अकड़ने से मना किया गया, और दुआ गो रहें वालिदैन के लिए अल्लाह ताला से कि दुआ ही करते रहें उनके लिए हर वक्त, यानी खुद भी शफकत करो और अल्लाह से भी वालिदैन के लिए रहमत मांगो, आसानियां मांगो कि अल्लाह तू इनकी तकलीफें और दुख को दूर कर दे। और अपने बचपन को जहन में रखकर खिदमत करो कि जब मैं खा नहीं सकता था, जब मैं पी नहीं सकता था, मैं चल नहीं सकता था, बोल नहीं सकता था, तो किस तरह से मेरे वालिदैन ने मेरी मदद की और मेरी हर चीज़ को अप्रिशिएट किया, और जब मैं अपनी गंदगी साफ नहीं कर सकता था तो इन्होंने मुझे साफ रखा। इसलिए अगर बुढ़ापे में वालिदैन खुद अपनी गंदगी साफ ना कर सकें, खुद नहा धो ना सकें, तो औलाद को चाहिए कि वो इनकी मदद करें और इन्हें साफ सुथरा रखें, क्योंकि हर चीज़ में अजर है, अल्लाह ताला ने जन्नत लिख दी है। एक शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माँ बाप का औलाद पर क्या हक है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो दोनों तुम्हारी जन्नत और दोजख हैं। क्या मतलब इसका? अगर वो तुमसे खुश हैं तो तुम्हारी दुनिया भी जन्नत है, और अगर वो नाराज हैं तो दुनिया में भी तुम पर परेशानी आ सकती है। आखिरत की जन्नत दोजख का मामला तो है ही है ना, वो तो वहां पर होना ही होना है, लेकिन अगर दुनिया में भी माँ बाप के साथ अच्छा करेंगे तो दुनिया जन्नत बन जाएगी, अल्लाह ताला सारे दरवाजे खोल देंगे, सारे रास्ते खोल देंगे, जिंदगी आसान हो जाएगी। लेकिन अगर माँ बाप को झिड़केंगे, तंग करेंगे, उनकी बात नहीं सुनेंगे, उनको कोने में डाल दिया, बस मुलाजिम के हाथ रोटी भेज दी और कोई उनसे बातचीत ना की, तो फिर अल्लाह ताला अपने साथ भी यही करेगा। और वैसे भी दुनिया में और भी मुश्किलात, माल की तंगी, हर तरह से तंगी, हालात की तंगी, कोई आपको मुंह नहीं लगाएगा, ये सारी चीज होती है ना कि लोग ही आपसे पीछे हट जाएं तो कितना दिल टूटता है कि आप अकेले रह गए हो। इस तरह से मुश्किल हालात अल्लाह ताला सामने ले आता है। आगे अगली आयत है, रब्बुकुम आलमु बिमा फी नफूसिकुम, तुम्हारा रब ज्यादा जानता है जो तुम्हारे दिलों में है। यानी माँ बाप की फरमाबरदारी और हुस्ने सलूक तुम किस जज्बे से करते हो, अल्लाह को सब पता है। दुनियावी लालच से करते हो, लोगों को दिखाने के लिए करते हो, लोगों की नजर में अच्छा बनने के लिए करते हो, या फिर वाकई अल्लाह को राजी करने के लिए करते हो। बास लोग किसी के सामने तो खूब पूछने लग जाते हैं ना माँ बाप को, जब कोई मेहमान आया खबर लेने तो बड़ा इर्द गिर्द फिर लिया, और जब कोई देखने वाला मौजूद नहीं होता तो फिर उनके साथ बदतमीजी का सलूक करते हैं, ऊंची आवाज में बोलते हैं, दिल में बुग़्ज़ होता है उनके। तो अल्लाह फरमा रहे हैं कि अल्लाह को तो तुम्हारे दिलों के हाल तक से अल्लाह ताला वाकिफ है, लिहाजा अल्लाह से डरते हुए उनका ख्याल रखो, माँ बाप से मोहब्बत करते हुए उनका ख्याल रखो। अल्लाह ताला आखिरत में सिला देगा, दुनिया में भी अल्लाह ताला दिखा देता है, आसानियां अता कर देता है। इसके बरक्स फरमाया इन तकून सालिहीन फ़इन्नहु काना लिल अव्वाबीना गफूरा, अगर तुम नेक हो तो यकीनन अल्लाह रुजू फरमाने वालों के लिए बख्शिश करने वाला है। इसके बरक्स बाज़ औक़ात ये होता है कि औलाद वालिदैन के साथ हर भलाई कर रही होती है, मगर वालिदैन फिर भी राजी नहीं होते। कुछ लोगों के वालिदैन इस तरह के भी होते हैं कि हर वक्त कोसते रहते हैं, बुरा भला कहते रहते हैं, औलाद नेक होती है। यहाँ इस आयत में इसका जवाब है कि अल्लाह तो सब कुछ देख रहा है, अल्लाह सब जानता है कि तुम किस नीयत से उनकी खिदमत करते हो। तुम्हारा अजर तो अल्लाह के यहाँ मुकर्रर है, महफूज है, बस तुम अपना मामला सीधा रखो, ज्यादती ना करो उनके साथ, तो अल्लाह ताला तुम्हें इसका अजर जरूर देगा, अल्लाह ताला बख्शने वाला है। ये सूरत मक्की है। जब इस्लाम आया तो बाद सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हों ने इस्लाम कबूल कर लिया जो जवान थे, तो उनके घर वालों ने मुखालफत की। माओ ने बच्चों से कहा कि हम खाएंगी नहीं जब तक तुम इस्लाम से दस्तबरदार ना हो जाओ, धूप में खड़ी रहेंगी जब तक तुम इस्लाम को ना छोड़ दो। तो सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हों के लिए ये बहुत जहनी टेंशन थी कि वो इस्लाम को छोड़ देते तो ज़ाहिर है अल्लाह ताला नाराज हो जाता, मुर्तिद नहीं हो सकते थे। लिहाजा इस कशमकश का जवाब दिया गया है, तसल्ली दी गई है उन नौ उम्र मुसलमानों को कि ए मोमिनो, अल्लाह तुम्हारे दिलों के इखलास को जानता है, नियतों से वाकिफ है। अल्लाह को सब पता है कि तुम्हारी जिंदगी कितनी मुश्किल है, लेकिन अगर तुम डटे रहे और अल्लाह से जुड़े रहे तो अल्लाह गफूर रहीम है।
جہاں پر یہ پیچھے میں نے ذکر کیا یہ والدین کے ساتھ حسن سلوک والا، اس کے بارے میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ جو والدین اپنے بچوں کی دینی تربیت نہیں کر رہے، صرف انہیں دنیاوی تعلیمی دے رہے ہیں، تو وہ خود اپنے پاؤں پر کلہاڑی مار رہے ہیں۔ جن بچوں کے دلوں میں خوف خدا ہوگا، اللہ کی محبت ہوگی، تو پھر ہو ہی نہیں سکتا، جن کو دین کی سمجھ ہو، پھر وہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اپنے والدین کی اطاعت نہ کریں، ان کے ساتھ اچھا سلوک نہ کریں اور ان کے ساتھ احسان نہ کریں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اولاد کی صحیح تربیت کریں تاکہ خود بخود وہ، ایک تو جو بچے ہوتے ہیں نا وہ اپنے ماں باپ کو بھی دیکھتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ کیسا سلوک کر رہے ہیں، ہماری دادی دادا جو گھر میں موجود ہیں، ایک یہ چیز بھی ہوتی ہے۔ ایک تو ہمیں اپنے ایکشنز اچھے کرنے چاہیے بچوں کو دکھانے کے لیے، پھر آٹومیٹکلی اور دینی باتیں جب بچوں کے ذہن میں ڈالیں گے تو پھر ہمارے بچے بھی ہمارے ساتھ اچھا ہی سلوک کریں گے۔ صدق اللہ العظیم۔